کوٹ غلام احمد تل کے اسپتال 12 اسپتال ملازم جی موٹر سائیکل چوری ملازمن جو پولیس خلاف احتجاج موٹر سائیکل واپس کرائے دین جو مطالبہ کوٹ غلام احمد تل کے اسپتال 12 ڈسپنسر ننگ جی مل جی سی ڈی موٹر سائیکل چوری تھن خلاف اسپتال ملازمن ننگ جی مل یاسین جٹ بن احتجاجی مظاہرہ کرے پولیس خلاف نعرے بازی کی ان موقع تے احتجاج کندر ملازمن کاوش ڈیجیٹل میڈیا رپورٹنگ ٹیم سا گالے دے چوت گزرے دی نامعلوم چور اسپتال 12 اسپتال ملازم جی موٹر سائیکل چوری کرے ویا ہنن چوت موٹر سائیکل چوری تھن جو اطلاع کوٹ غلام احمد پولیس کے دین باوجود پولیس ان وقت تائیں کام کاروائی نہ ہے کئی ہن چو تک میں بھی اسپتال باہر موٹر سائیکلوں چوری تھیوں ہیں پر پولیس جے روایتی سستی سبب اج دی تائیں مالکن کے واپس ملی نہ ہن سگیوں ہن ایس ایس پی میرپور خاص کا مطالبہ کندے چو تو کوٹ غلام محمد پولیس کا سخت پچھانو کرے چوری تھل موٹر سائیکل واپس کرائی دینی وجے بھی صورت میں احتجاج جو دائرہ ودائے سخت احتجاج کیو ویندو تیرتھ مالی کاوش ڈیجیٹل میڈیا رپورٹنگ ٹیم کوٹ غلام محمد